आदमी से दरखास्त करता हूँ कि वो मुख्तसर अल्फाज में की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए डैस पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़िज़ीन शहर, मशाइखीन, सादात, उलमा, आइम्मा और दानिशवराने कौम मिल्लत, सामईन किराम, जैसा कि सभी हजरात से आपने समाअत किया कि ईदगाह एक मरकज़ है इत्तेहाद का, इत्तेफाक का, क्योंकि आप देखते हैं तारीख में अरफात में भी खुतबा दिया जाता है, वहाँ भी रोज़ाना नमाज नहीं होती, जैसे मस्जिद में रोज़ाना होती है, मैदान अरफात में भी रोज़ाना नमाज है, लेकिन एक खुतबा ऐसा दिया जाता जो सारी इंसानियत के नाम होता, किसी मजहब, किसी कौम के लिए नहीं, बल्कि एक आम ऐसा खुतबा होता है जिसमें सारी इंसानियत के लिए पयाम इंसानियत, पयाम अमन, पयाम शांति उसमें दी जाती है। जहाँ तक अब इस ईदगाह की तामीर और इसमें जो जमा पूंजी रकम दरकार है, उस सिलसिले में मैं आधे मिनट में एक बात आपके गोशगुजार करता हूँ। जो आदमी मसाजिद और इस जैसी इस्लामी तामीरात में रकम खर्च करता है, उसका सवाब आप सुन लें। उसके बाद यकीनन उम्मीद है अल्लाह ताला से कि हम सब इसमें आगे आएंगे। वो ये है कि एक साहब ने सोचा कि मैं एक मस्जिद बनाऊंगा, उसमें सिर्फ मेरा पैसा होगा, मेरे सिवा किसी का पैसा नहीं होगा। चुनांचे उसने मजदूरों को इकट्ठा किया और सबको कहा कि भाई देखिए, जो चीज लेना है, कील मेट इतनी सी चीज भी हो तो मुझसे लेना है, किसी से 1 रुपया नहीं लेना है। चुनांचे उसने सारे मजदूरों को पाबंद किया, सभी जो है इसी से रुजू होते थे हर चीज में। एक बार ऐसा हुआ कि मस्जिद पूरी तामीर हो गई। उसके बाद अब कल का वक्त था कि उससे नमाज का आगाज होता और वो आम लोगों के लिए खोली जाती। रात में साहिब मस्जिद, जिसने मस्जिद बनाया, ख्वाब देख रहे हैं एक आलिशान इनके लिए महल जन्नत में तैयार है। हदीस शरीफ में है कि मम बना मस्जिदन लिल्लाहि बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नह, कि जो कोई अल्लाह के लिए मस्जिद बनाता है, अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाता है। अब इसकी तशरीह में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत ज्यादा इसमें बातें हैं। तो वो साहब देख रहे हैं कि मस्जिद बना दी अल्लाह के लिए, अब कल इसकी ओपनिंग होने वाली, इफ्तिताह। देखते हैं कि एक शानदार मस्जिद, और इस पे इनका नाम भी लिखा है, नंबर प्लेट पे लगी हुई कि ये फुला का घर। वो अंदर जाने लगे, जब जाकर पलट कर आए तो देखा कि सामने बिल्कुल हूबहू वैसे ही एक महल है। तो उन्होंने पूछा कि ये किसका महल है? तो फरिश्तों ने बताया कि ये महल वो खातून का है जो आपकी मस्जिद में ताउन की थी। अब इनके होश उड़ गए। उसने मजदूरों को जमा करके, मैं किसी से मदद लेने के लिए नहीं कहा था, लेकिन अचानक आपने किससे मदद ली कि जो है उसका भी महल वहां पर तैयार हो गया। तो सबों ने कहा कि नहीं साहब, किसी से कुछ नहीं लिए, कुछ नहीं। बिल आखिर एक मजदूर उठा और बोला, साहब बात सिर्फ इतनी है कि पूरी मस्जिद तामीर हो गई थी, पानी देना था मस्जिद को, सीमेंट वगैरह के बाद जो पानी दिया जाता है वो पानी देना था, तो मेरे हाथ से बकेट गिर गई, तो नीचे गिर गई। तो एक खातून वहां से गुजर रही थी, उसने देखा कि अल्लाह का घर बन रहा है, उसके हाथ में बकेट थी, उसने मुझे फेंक दिया और कहा इसको इस्तेमाल करो। चुनांचे मैंने इस्तेमाल कर लिया। अब जब इस्तेमाल हो गया तो उन्होंने कहा बस बात समझ में आ गई, उस खातून को बुलाया जाए। जब वो बकेट दी है तो यही कहीं की वो रहने वाली होगी। सबों को काम पे लगा दिया। बिल आखिर तलाशे बिस्यार के बाद, अरे ढूंढने से खुदा मिलता है, ये क्या चीज है, वो खातून मिल गई। उसको लाया गया साहब के सामने। साहब ने कहा, मैं तुझे उस एक बकेट के एवज 1000 रुपये देता। तो उसने कहा जरूरत नहीं है। कहा कि 10,000 देता हूं। उसने कहा नहीं, 1 लाख, 2 लाख, 10 लाख। आखिर में उस खातून ने कहा, क्यों साहब, जो महल आपने ख्वाब में देखा अल्लाह ने मुझे भी दिखा दिया है। क्यों सौदा करना चाहते हैं आप मेरे इस महल का? तो देखिए, अल्लाह के घर में जो ताउन किया जाता है उसकी कमियत और कैफियत को नहीं देखी जाती, इखलास से नियत को देखी जाती। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमसे इस काम को तकमील करे। अस्सायु मिन्ना वल इत्मामु मिनल्लाह। देखकर यहाँ के मीनारे जो गिरे पड़े थे उसको देखकर आज एक जज्बा, जुनून और जज्बे के साथ फिर जमा हो गए हैं कि उस हालात को नजर रखते हुए फिर एक बार इसको रिकंस्ट्रक्शन करते हैं। मुझे याद है जब साहिब सादडी साहब अधूनी में नहीं थे, वो हैदराबाद में थे, बहुत ही जालिम तूफानी बारिश हुई, कई घरों को नुकसान हो गया,
کئی بازاروں میں نقصان ہوا, عیدگاہ کا نقصان ہوا. جب سائی پرساد ریڈی صاحب کو معلوم ہوا تو امیڈیٹلی میں اس کا ساکشی ہوں اور میں اس کا وٹنس ہوں. انہوں نے اپنے بیٹے منوج ریڈی کو فون کیا اور منوج ریڈی نے ہم کو کنٹیکٹ کیا, میرے کو کنٹیکٹ کیا, امیڈیٹلی آ کے وہاں پہ انسپیکشن کرے. میرے خیال سے 15 منٹ میں ڈیسیژن لے گیا کہ اس کو گورنمنٹ کی طرف سے ریکنسٹرکٹ کیا جائے گا. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں تو آپ کو یہ یاد دلا رہا ہوں, یہ جذبہ جنون سائی پرساد ریڈی صاحب نے جب بلڈنگ لی 15 منٹ میں فیصلہ لیا تھا, جس کا میں ساکشی ہوں, میں وٹنس ہوں. انہوں نے وہاں سے حیدرآباد سے فون کرا منوج ریڈی کو, اگر کوئی سوس کو نہیں ఏమన్నా చేయాలి చేస్తే منوج ریڈی آن بہاف آف سائی پرساد ریڈی نے وعدہ کیا. نمبر 1. نمبر 2, ہر چیز کی کچھ کاروائی ہوتی ہے, کچھ تکلیفیں ہوتی ہے. فائل بڑھتے بڑھتے ہمارے مائنارٹی آفیسر کے پاس گئی. میں سائی پرساد ریڈی صاحب کے ساتھ اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ تقریباً چائے پان پر گیا اور ہمارے مائنارٹی آفیسر صاحب سے ملا اور وہاں کے کلکٹر صاحب سے ملے. کلکٹر صاحب جب گھر پہ موجود نہیں تھے, سائی پرساد ریڈی صاحب نے میرے ساتھ ہوتے ہوئے ان کے کلکٹر صاحب کے گھر پہ گئے اور فائل پہ سائن کروائے اور آگے بڑھا. مائنارٹی آفیسر سے وجے واڑہ میں گیا. نمبر 2. نمبر 3, وجے واڑہ میں فار واٹ ایور ریزنس اٹ میں بھی وہاں پہ فائل اٹکی پڑی ہے. جب اس کے بعد اٹکے پڑنے کے بعد سائی پرساد ریڈی صاحب نے 1 سے نہیں 3 بار ہے نا ہائر لیول پہ اپائنٹمنٹ لینے کی کوشش کری. 2 اپائنٹمنٹ ہمارے چیف منسٹر کے ساتھ ہوئے تھے. سائی پرساد ریڈی کے ساتھ میرے کو اور میرے ساتھیوں کو ملنا تھا. بدقسمتی ہے, وقت کا ہر ایک نزاکت ہوتی ہے کہ ہمارے کو اپائنٹمنٹ نہیں ہوا, ہونے والا ہوگا انشاءاللہ. میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں اللہ تعالیٰ کے کتنا بھی احسان ہے اور اس کا شکر ہے کہ ہمارے سائی پرساد ریڈی کی یہ کوششیں جس وقت بلڈنگ گری تھی تب بھی ہے اور آج بھی ہے, اور آج بھی وہی جذبہ اور جنون ہے. بار بار وہ ہائر لیول چیف منسٹر سے میٹنگ کر کے اس بات کو اسٹیبلش کرنا چاہ رہا ہے کہ there is a matter of urgency. میں آدھی منٹ میں بات کرتا ہوں. عید کا ہے کیا؟ ہم کو گورنمنٹ آفیشل کو یہ بات سمجھانا ہے. عید کا ایک مسجد اور عید کا ایک تمام دو عید کی نمازیں پڑھنے کی جگہ صرف ہی نہیں ہے, بے شک ہے. عید جو عید گاہ کا ورڈ ہے اسے ساؤتھ ایشین کنٹریز میں ہوتا ہے. اکھنڈ بھارت میں جب ہوتا تھا, بنگلہ دیش, پاکستان, افغانستان, انڈیا, وہیں پہ عیدگاہ کا نام ہے, اور کہیں یہاں پہ عیدگاہ کا نام نہیں سنیں گے. یہ عیدگاہ وہ جگہ ہے جو 2 نمازوں کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے سے مل کے شکوہ گلہ کو دور کر کے اور اپنی برادری اور بردرہوڈ اور آپس میں تعلق پیدا کریں, آپس میں اتحاد پیدا کریں. ساتھ ہی ساتھ عیدگاہ وہ جگہ ہے میرے بھائیوں جہاں سے خطبہ ہوتا ہے اور خطبے میں صراط المستقیم کا راستہ دکھانے کی بات ہوتی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ کمنل ہارمنی میں رہنے کی بات ہوتی ہے. خطبے ہوتے کہ سارے مذہبوں کو ساتھ لے کے چلنے کی بات ہوتی ہے. خطبے میں جو عیدگاہ سے ہوتا ہے غریب, بے بس, لاچار, مجبوروں کی مدد کرنے کی بات ہوتی ہے. عیدگاہ میں دلوں سے بیر نکال کر, نفرت نکال کر پیار کرنے کی بات ہوتی ہے. یہ عیدگاہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں, پورے شہر کے سٹیزن کے لیے ضرورت ہے, کیونکہ یہاں پہ انسانیت کی تعلیم ہوتی ہے. یہاں پر انسانیت کی تعلیم ہوگی تو شہر میں جا کر آپ کو انسانیت کی پیدا کرنے کی جذبہ اور جنون پیدا ہوگا. عیدگاہ اکثر شہر سے دور یا شہر کے کناروں میں بنایا جاتا تھا. اس وقت یہ شہر کا کنارہ تھا, اور اللہ کے فضل سے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آج یا نہیں وقت ضرور لگے گا. یہ کنسٹرکشن گورنمنٹ کی طرف سے ہوگا, ہر 100% ہوگا. اگر نہیں ہوگا تو میں پہلا شخص ہوں گا جو بھوک ہڑتال اپنی موت تک بیٹھ جاؤں گا. یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, اور گورنمنٹ کو کرنا ہے, کسی صورت میں بھی کرنا ہے, کیونکہ یہ ایک سول فنڈامنٹل رائٹس کی باری ہے, سارے مذہب کے لوگوں کی باری ہے, اور یہ ہونا ہے. وقت لگتا ہے, تکلیفیں ہوتی ہیں, کوئی ایسی جادو کی چھڑی نہیں ہے
آپ چنتی بجائے ہر کام ہو جائے. پر شروعات ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ احسان. میں وقت زیادہ نہیں لوں گا مگر میں آپ سارے لوگوں کو یہاں پر اور جو یہاں پہ موجود نہیں ہے اس بات کا یقین دلا رہا ہوں. ایک شہر قاضی ہونے کی وجہ سے یہاں پر صرف چندے کے اماؤنٹ نہیں گورنمنٹ کے اماؤنٹ سے ہوگا. ہم گزارش کریں گے, ریکویسٹ کریں گے, ہاتھ جوڑیں گے, ضرورت پڑے تو ہم ڈیمانڈ بھی کریں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ.